बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। वैसे तो रात 12 बजे वो कमेटियां भी तहलील हो गई जो हुकूमत की तरफ से आखिरी हुज्जत के तौर पर थी, और बकौल उनके कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतजार कर रहे थे, लेकिन हकीकत जो खुलकर अब सामने आई है, हुकूमत की कहीं पे भी ये नीयत नहीं थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात के जरिए कोई जुडिशल कमीशन बनाया जाए या मामलात को फाहम तफहीम के साथ हल किया जाए, क्योंकि दोनों सूरतों में या तो एग्जीक्यूटिव या ये हुकूमत, चाहे 9 मई हो चाहे 26 नवंबर हो, इल्ज़ाम बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत के ऊपर ही आता है। और अगर जुडिशल कमीशन बन जाए तो दरअसल हुकूमत अपने खिलाफ ही एलिगेशंस को मजबूत तरीके से सामने पेश कर रही है। तो ये वैसे ही मुमकिन नहीं था, लेकिन बहरहाल गुड प्ले जो 2 महीने के लिए इंगेज कर रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, हुकूमत अपनी तरफ से उनको इंगेज किया है। लेकिन अब जारी बात है, जब हुज्जतें भी तमाम हो चुकी हैं और अब हर एक कहते हैं दौड़ अपनी अपनी है, तो वो अब उसका बाकायदा तौर पर आगाज़ हो चुका है जी। और एक तरफ जहाँ तमाम चीज़ें चल रही हैं, यूरोपीय यूनियन का वफ़्द इस वक्त पाकिस्तान में है। वो ना सिर्फ चीफ जस्टिस से मिला, वो वज़ीर आला पंजाब से भी मिला, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से भी उनकी मुलाकात हो चुकी है, और कहा जा रहा है कि आर्मी चीफ से भी उनकी मुलाकात हो सकती है। जो उनका तफसीली बयान आया उनके इस विज़िट का, तो उन्होंने पाकिस्तान के GSP प्लस जो स्टेटस है, जो वाकई पाकिस्तान दुनिया में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है पाकिस्तान की अपनी तजारत के हवाले से, वो है यूरोप के हवाले से। तो उन्होंने कहा अगर इस पर आप कंटिन्यू रखना चाहते हैं या स्टेटस को एंजॉय करना चाहते हैं, तो उन्होंने उस स्टेटस को ही क्वेश्चन किया है, और ये कह के क्वेश्चन किया है कि हम नहीं करते कि बुनियादी इंसानी हकूक को इंश्योर किया जाए पाकिस्तान में, जो कि नहीं है। उन्होंने इंश्योर किया इसको अदलिया की आज़ादी के साथ, जो कि अदलिया आज़ाद नहीं है। उन्होंने इंश्योर किया है GSP प्लस स्टेटस को पाकिस्तान में मीडिया की आज़ादी के, तो पैका इधर आ चुका हुआ है। तो ये उन्होंने किया है कि आपने ट्रीटी साइंस की हुई है जिसकी बिना पर आपको यूरोप में बिजनेस करने की इजाज़त मिली हुई है। तो इन मामला को ज़रा दुरुस्त करें। वहाँ एक तरफ ये पाकिस्तान को थ्रेट है, दूसरी तरफ वो समझ रहे हैं कि शायद शहबाज गिल को हमने जर्मनी के एयरपोर्ट पर रोक के बहुत बड़ा काम कर दिया है। लेकिन बहरहाल वो भी क्लियर हो गया, वो इटली पहुंच गए, वो एयरपोर्ट पर रोका गया था उनको। और इब्तदा में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल पेज की तरफ से कहा गया था कि उनको शायद रेड वारंट के लिए या इंटरपोल के जरिए उनको थोड़ा रोकने की कोशिश की गई। पाकिस्तान इस वक्त अपनी एनर्जी वहाँ बेस कर, अगर चले कर भी रहा है या नहीं कर रहा, मेरा इससे कोई कंसर्न नहीं है। लेकिन बहरहाल हमने उन जगहों पे अपनी ताकतें सर्व करें जहाँ ताकत का सर्व करना बेमसरफ है। इधर खबरें मीडिया के अंदर ये चलाई गई कि सऊदी वली अहद क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान साहब फरवरी के महीने में पाकिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं। लेकिन ये खबर है, उनके इम्कानात ज़ाहिर किए हैं, लेकिन दफ्तर खारजा की जानिब से किसी किस्म की कोई कंफर्मेशन नहीं आ रही है। लेट्स सी, देखें वो आने के बाद क्या कहते हैं क्या नहीं कहते हैं। अभी तक तो इमरान खान साहब से ना सिर्फ उन दोस्ती का भी दम भरते हैं, और कहा जाता है कि 7,500 से ज़ायद अफराद अब तक सऊदी जेलों के अंदर से इमरान खान साहब की रिक्वेस्ट पर रिहा कर दिए गए हैं। लेकिन खबरें हैं, क्योंकि तुर्क सदर तैयब अर्दोगान, उनके हवाले से भी खबर है कि वो भी 11 या 12 तारीख को पाकिस्तान का विजिट करेंगे फरवरी का, और मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से भी खबर है। लेट्स सी, देखिए क्या होता है, शायद प्रैक्टिकल वे में कुछ हो जाए, क्योंकि पिछले साल वो भारत ज़रूर गए थे, और उस वक्त पाकिस्तान में केयर टेकिंग सेटअप था, पिछले से पिछले साल। जी हाँ, तो वो था। लेट्स सी, उस वक्त बड़ी रिक्वेस्ट की गई थी पाकिस्तान की तरफ से कि आप आ जाएं, तो लेकिन वो नहीं आए थे। मगर अगर आ जाएँ तो खैर ज़बरदस्त है, लेकिन ये देखना है कि आगे वो करते क्या हैं। तो अभी तक वादे वहीद बहुत हुए हैं, आया कुछ भी नहीं है। यहाँ ये चीज़ है। इधर पाकिस्तान में वो जो 5 कह लें जज, 7 जज कह लें, क्योंकि 5 के दस्तखत हैं, 2 के दस्तखत नहीं है, तो अच्छा खासा माहौल गर्म किया हुआ, और माहौल भी इस तरीके से गर्म किया हुआ है कि बुनियादी सवाल उठाए हैं इन जजेस ने। और मैंने इसकी तफसील तो कल आपको रात में सारी बता चुका था, लेकिन इसकी कुछ मज़ीद डिटेल सामने आई है, और बड़ी कॉमन सी है, दिल को लगती हुई, दिमाग को लगती हुई, कि वाकई यार ये तो बड़ी सच सच बात करें। अब यूँ कह लें ताकतवरों को आइन की किताब पढ़ा दी है उन्होंने दोबारा से कि खोलो यार। उन्होंने कहा लाहौर हाई कोर्ट से अगर कोई जज ट्रांसफ़र करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगाया गया, तो आइन के मुताबिक वो चीफ जस्टिस बन ही नहीं सकता यार। लॉजिक के साथ हाई कोर्ट के 7 जजेस करें, जिसमें 5 सिग्नेटरी हैं, 7 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कह रहे हैं कि वो तो चीफ जस्टिस लग ही नहीं सकता, क्योंकि जज का हलफ उसी हाई कोर्ट के लिए होता है। इससे पहले तो जस्टिस जोगर साहब की बात हो रही है, जो 15 नंबर के लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जज हैं। उन्होंने कहा इस हाई कोर्ट में होता है जहां से उसने हलफ लिया था। तो जो भी जज आप लाहौर हाई कोर्ट से लेके आ रहे हैं, उसको चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनाने के लिए उसके हलफ का दिन लाहौर हाई कोर्ट से शुरू हुआ है। जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आएगा, तो उस हाई कोर्ट से वो दोबारा हलफ लेगा, और उस दिन से उसकी सीनियरिटी शुरू होगी। उसकी लाहौर हाई कोर्ट से सीनियरिटी शुरू नहीं होगी।
ٹرانسفر ہونے والے جج کو آئین کے آرٹیکل 194A کے تحت اسلام آباد ہائی کورٹ میں کام شروع کرنے سے پہلے اپنا دوبارہ حلف اٹھانا پڑے گا، اور ہائی کورٹ کے لیے اس کی سینیورٹی اس کے حلف کے مطابق طے کی جائے گی۔ اور سپریم کورٹ کا حوالہ دیا ہے 7 ججز نے کہ سپریم کورٹ پہلے ہی یہ طے کر چکا ہے کہ سینیورٹی کا تعلق متعلقہ ہائی کورٹ میں حلف کے وقت سے کیا جائے گا۔ یعنی جسٹس ڈوگر صاحب آئے تو سب سے جونیئر ترین جج ہوں گے، 10 اسلام آباد ہائی کورٹ کے 10 ججز میں سے سب سے 11 جج ہوں گے تو سب سے جونیئر ترین جج وہ ہوں گے، تو اس کسی غلط فہمی میں نہ رہیں۔ اور یعنی جسٹس عامر فاروق صاحب اگر ایلیویٹ ہوتے ہیں، جو کہ انہوں نے ہونا ہے، سپریم کورٹ جانا ہے، تو ہونے کے بعد جو ان کا ادھر سے حلف ہوگا سپریم کورٹ کا، تو اس کے بعد جو بندہ آئے گا نا وہ جونیئر ترین ہوگا جسٹس جوگر۔ اور مزید لکھا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے لا کر بنایا گیا، تو یہ آئین کے ساتھ فراڈ ہو گیا۔ بڑا سخت لفظ ہے، جج کہہ رہا ہے، انہوں نے کہا کہ لا کے بنایا آپ لوگوں نے جج، اس کو چیف جسٹس بنایا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ میں جا کے آپ لوگ آئین کے ساتھ فراڈ کریں گے۔ یہ خط لکھا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو، یہ خط لکھا ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ کو، اور سندھ ہائی کورٹ کو، اور صدر مملکت کو۔ میں نے کہا یہ فراڈ کریں گے آپ لوگ۔ مزید بہت سخت الفاظ استعمال کیے، وہ کہتے ہیں آئین کے مطابق، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا آئین کے مطابق چیف جسٹس اس ہائی کورٹ کے 3 سینئر ترین ججز میں سے ایک ہوگا۔ یعنی جسٹس محسن اختر کیانی صاحب ہوں گے، جسٹس جہانگیری صاحب ہوں گے، جسٹس ایک اور ہے، بہرحال وہ ان کا نام اس کے اندر بیچ کے اندر شامل ہوگا، تینوں میں سے کوئی ایک جج ہوگا۔ انہوں نے کہا کسی اور ہائی کورٹ سے جج لا کر چیف جسٹس کے طور پر لانا آئین کے مقصد کی شکست کے مترادف ہوگا، کہ جس مقصد کے لیے بنیادی انسانی حقوق یا جو کچھ بھی ہے، جس مقصد کے لیے قانون کی پاسداری کے لیے آئین کی کتاب بنی ہے نا، اس کی شکست کے مترادف ہوگا۔ اگر آپ نے یہ کیا، آئین پاکستان میں فیڈرل جوڈیشل سروس کا کوئی تصور موجود نہیں ہے، تمام ہائی کورٹ آزاد اور خود مختار ہیں۔ انہوں نے کہا 2010 میں 18ویں ترمیم کی منظوری کے بعد ایسی کوئی نظیر بھی نہیں ملتی۔ اور رہی بات کمپیریزن انہوں نے کر کے کہا، انہوں نے کہا لاہور ہائی کورٹ میں تو 60 ججز کی ویکینسی ہے، 60 جج ہونے چاہیے، 12-13 کروڑ عوام ہے نا، اس کے اوپر 60 جج، حالانکہ یہ بھی کم ہے، 60 جج ہونے چاہیے، لیکن وہاں 35 جج کام کر رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں 60 جج ہونے چاہیے، وہاں 35 جج کام کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 12 جج ہونے چاہیے، جہاں 10 کام کر رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے 25 ججز کی کمی تو لاہور ہائی کورٹ میں ہے۔ تو پھر آپ لاہور ہائی کورٹ سے جج اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیوں لے کے آ رہے ہیں؟ آپ کو تو لاہور ہائی کورٹ کی ججوں کی اسٹرینتھ پوری کرنی چاہیے۔ انہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیوں ٹرانسفر کیا جا رہا ہے؟ مطلب سر نیت کا فقدان ہے نا، جان بوجھ کے، ایک پوری گیم ہے، ایک پوری گیم ہے 26 یعنی ترمیم کا۔ یہ بچہ ہے، بہت بڑا طاقتور بچہ ہے، یہ اس کے تحت بڑے آگے کام ڈلنے ہیں۔ جو 2 ایڈیشنل ججز کو پاکستان تحریک انصاف کے کیسز دیے ہیں نا، وہ ان کو کیسے بات کر رہے ہیں؟ وہ جو 6 ججز کا پہلے والا جو خط تھا، جس میں یہ لوگ بھی شامل ہیں، یہ والے خط لکھنے والے بھی شامل ہیں، ایسی بات تھوڑی ہے۔ ان 6 ججز کے کاؤنٹر کے لیے بیلنس ایکٹ کرنا ہے، ان کو کہیں اور بھیجنا ہے، تاکہ جتنے بھی اسلام آباد کے مقدمات ہیں وہ جو چیلنج ہوتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرائل کورٹ کے بعد، تو ادھر وہاں سے کیسے روکیں گے؟ تو یہ لوگ ہی روکیں گے نا، تو اپنی ٹیم لے کے آنی ہے انہوں نے بیسکلی۔ انہوں نے کہا اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ میں کیسز جو پینڈنسی ہے، کیسز کی جو ابھی تک پینڈنگ ہے، وہ ہے 1,97,000، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں صرف 16,000 ہیں۔ تو بھائی 1,97,000 کیسز چھوڑ کے بندے کو 16,000 کیس بھگتانے کے لیے کیوں لے کے آ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا بھائی جان یہ سب نیت کی خرابی اور کچھ بھی نہیں ہے۔ پہلے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے لیے مشکل گھڑی ہے، پتہ نہیں ہے وہ انسٹیٹیوٹ کی عزت بحال کرتے ہیں یا تاریخ کے کسی کوڑے دان میں جانے کی ٹرائی کر رہے ہیں، یا اپنا کوئی نام بنائیں گے، یا قاضی فائزہ صاحب جیسی عزت سے بیٹھیں گے۔ تو یہ ان کے اوپر بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے، بہت ڈیپینڈ کرتا ہے، تو بہت زیادہ مشکل میں ہے۔ اور ہاں خبریں بڑی ریز کی گئی جی کوئی غدار جج ہے، کچھ ہے، نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں دوسری ممکنہ تعیناتی سے روکنے کے جن ججز نے خط لکھے نا، خط لکھنے والے 5 تھے، نام 7 ہیں لکھنے والے ججز۔ خط سائن کرنے والوں میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری، جسٹس بابر ستار، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان اور جسٹس سمن رفت امتیاز ہیں، جبکہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر خط لکھنے والے ججز میں نہیں ہیں۔ اچھا جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب ان 6 ججز میں بھی شامل تھے، نام تھا، خط دستخط نہیں کہتے، وہ 6 ججز جنہوں نے ایگزیکٹو کی مداخلت کے حوالے سے چیف جسٹس جوڈیشل کمیشن کو خط لکھا تھا، اور اس وقت بھی ان کا وہ نہیں تھا۔ تو جسٹس ارباب طاہر بھی، محمد طاہر بھی موجود ہیں۔ بہرحال جب وہ ہیں تو وہ کل کو کہہ سکتے ہیں کہ میں نے تو سگنیچر کیے ہی نہیں تو کیسے نام لگ سکتا ہے؟
لیکن بہرحال یہ تمام چیزیں اس طرح ہیں. ادھر عمران خان صاحب کے نے ایک درخواست دی تھی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے اور آرمی ایکٹ کے خلاف دائر درخواستیں تھی نا، تو سپریم کورٹ میں سماعتیں کے لیے مقرر کر دیا گیا جی آرمی ایکٹ اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے لیے. تو آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان صاحب کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ 7 فروری کو اس کی سماعت کرے گا. ادھر شہباز گل صاحب کا میں نے آپ کو بتا دیا خیریت سے آگے کہا جاتا ہے کہ ان کو انٹرپول کے وجہ سے ان کو ایئرپورٹ کے اوپر روکا گیا تھا. اچھا مزید ایک اور خبر ہے، ایل پی جی 3 روپے 68 پیسے رات کو بڑھ گئی ہے جی، اور فی کلو مہنگی کر دی گئی ہے. گھریلو سلنڈر 43 روپے 52 پیسے مہنگا کر کے ہے. گھریلو سلنڈر کی نئی قیمت 2996 روپے 88 پیسے مقرر کر دی گئی ہے. ہماری پریورٹیز کہاں ہیں، ہم کدھر جا رہے ہیں، یہی تو افسوس ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.